अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शम्स STV उर्दू से। कोरोना के हवाले से कुछ गुजारिशात आपकी नज़र करने जा रहा हूँ। पिछले कुछ दिनों में कुछ समझदार, कुछ इंटेलेक्चुअल्स, कुछ डॉक्टर्स से गुफ्तगू हुई, जिनके बाद मैं कुछ मालूमात पे पहुँचा, कुछ सोच पे पहुँचा। वो सोच आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। ये कोविड की तीसरी लहर जा रही है। इस लहर में एक अच्छी बात तो ये देखने में आई कि डॉक्टर्स अब पहले से ज़्यादा बेहतर अंदाज में इलाज को समझ चुके हैं और इलाज कर रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा मुहतात अंदाज में देखें तो जहाँ पे हमें केसेस की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई नज़र आ रही है, वहाँ पे हमें एक चीज़ ये भी नज़र आती है कि अब डेथ्स की रेशो कुछ कम है, पहले से कुछ कम है। हम पहले से ज़्यादा कोविड को जानते हैं, समझते हैं, उसके मुताबिक हम तदाबीर इख्तियार कर सकते हैं। कुछ तदाबीर जो सामने आई उनमें रेगुलर वॉक करना, अगर आप रनिंग कर सकते हैं तो रनिंग करना, एक्सरसाइज करना शामिल है। उसमें अच्छी खुराक का इख्तियार करना, ऐसी खुराक जिसमें विटामिन डी और विटामिन सी पाई जाती हो, ऐसी खुराक का इस्तेमाल करना सूदमंद है। ड्राई फ्रूट्स, नट्स का इस्तेमाल हमें कोविड से बचने में हेल्प आउट करता है। कोविड से बचने के लिए बुनियादी तौर पर हमें अपनी कुव्वत मदाफ़त को इंक्रीज्ड रखना है, बढ़े हुए रखना है, बेहतर रखना है। जितनी हमारी कुव्वत मदाफ़त बेहतर होगी, उतना ही बेहतर हम कोरोना से लड़ सकेंगे। एज मैटर करती है, लेकिन अगर कोई ओल्ड एज में है और उसकी कुव्वत मदाफ़त बेहतर है तो वो बेहतर अंदाज में कोविड से लड़ सकेगा। अगर एज कम है और कुव्वत मदाफ़त बेहतर नहीं, तो भी ये समझ लीजिए कि कोविड से लड़ना मुश्किल हो जाएगा। अपनी कुव्वत मदाफ़त को बेहतर रखें। जैसे मैंने पिछले कुछ खुराक कही, उसका इस्तेमाल करें, एक्सरसाइज करें। खुदारा डाइटिंग इन दिनों में ना कीजिए, क्योंकि आपकी बॉडी को कुव्वत मदाफ़त चाहिए और डाइटिंग करने से कुव्वत मदाफ़त में कमी आ जाती है। हम ऐसी एक्सरसाइजेज में इन्वॉल्व रहिए जिसमें आपका सांस बेहतर अंदाज में वर्कआउट कर सके, आपके लंग्स बेहतर वर्कआउट कर सकें, बेहतर चल सकें। इससे कोविड के साथ लड़ने में आसानी होगी। इन चीज़ों के साथ साथ जो बहुत ज़्यादा ताकीद की जाती है, कुछ देसी टोटके कहे जाते हैं, अगर उनका इस्तेमाल भी रखा जाए तो वो बहुत बेहतर है। लेकिन इसमें ये भी ख़ास ख्याल रखिएगा कि इसमें हमारा जो स्टमक है वो लूज़ ना होने पाए, हमें लूज़ मोशन की तरफ ना चले जाएं। हम पेट भर के खुराक खाएं, उसको हज़म करें, डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा बेहतर हो, ये हमारे लिए बेहतर होगा। इन इक़दामात के साथ साथ प्रिकॉशंस लेना बहुत ज़रूरी है, जिसमें मास्क पहनना सबसे इम्पॉर्टेंट प्रिकॉशन समझा जाता है। सबसे अहम SOP है अपने हाथों को सैनिटाइज्ड रखना, जिसमें सैनिटाइज़र का इस्तेमाल, जिसमें सोप का इस्तेमाल, ताकि हमारे हाथ बेहतर सैनिटाइज्ड रहें। ये बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ जब हम पैसों का लेन देन करते हैं, जब हम किसी से मिलते हैं, तो उनसे फासला रखना बहुत ज़रूरी है। पैसों से कांटेक्ट, चीज़ों से कांटेक्ट होने के बाद हमें अपने हाथों को धोना या सैनिटाइज़र यूज़ करना इंतहाई अहम है। इन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखिए। इन्हें इंतहाई अहम प्रिकॉशन के तौर पर लें। तीसरी लहर में आके कोविड अपने सिम्टम्स को चेंज करता जा रहा है। इनके सिम्टम्स में हाई फीवर शामिल है, हेडेक शामिल है, इसमें वीकनेस शामिल है, खांसी का आना शामिल है, और इसमें टेस्ट का चले जाना और स्मेल ना होना शामिल है। लेकिन ये आम तौर पे तकरीबन मिडल, कोरोना के जब मिडल में पहुंचे तब ये लॉस ऑफ टेस्ट और लॉस ऑफ स्मेल आता है। उसके अलावा जो चेस्ट कंजेशन है वो चीज़ शामिल है, और इसके अलावा दिल का ख़राब होना शामिल है। इसके अलावा आँखों में जलन शामिल है, और किसी हद तक कमर, बैक पे, गुर्दों की जगह पे दर्द होना शामिल है। ये कोविड के सिम्टम्स हैं। जब कोविड के सिम्टम्स आ जाएं
تو اس کے بعد بہتر یہ ہے کہ کسی ڈاکٹر سے کنسلٹ کر لیں. جب آپ کووڈ کے سمٹمز کو محسوس کرنا شروع کریں، جس میں ہائی فیور بڑا ضروری ہے، جس میں کف ہونا، گلے میں خراش ہونا شامل ہے. یہ تقریباً کووڈ کے 3 دنوں کے بعد گلے میں خراش شامل ہو جاتی ہے، اس میں خراش ہونا شروع ہو جاتی ہے، کھانسی ہلکی ہلکی شروع ہو جاتی ہے اور ہائی فیور رہنا شروع ہو جاتا ہے. اس صورت میں ڈاکٹر سے ضرور کنسلٹ کر لیں. اگر آپ کسی جگہ پہ کسی وجہ سے ڈاکٹر سے کنسلٹ نہیں کر پاتے، آپ ان تک نہیں پہنچ پاتے، تو بہتر ہوگا کہ ساتھ پیناڈول شروع کر لیں. پیناڈول، اس میں بروفن کا استعمال نہ کیجیے گا، اس میں ایسپرین کا استعمال نہ کیجیے گا. پیناڈول سمپلی ہر تقریباً کو 3 سے 4 گھنٹوں کے بعد، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو فیور کس طرح کا ہے، اس کے مطابق پیناڈول کی ٹیبلٹ لینا شروع کر دیں. اس کے بعد ایک سالٹ ہے اینٹی بایوٹک. آئی ایم سوری، میں ڈاکٹر نہیں ہوں، میں جسٹ اس صورت میں یہ آپ کو سجیسٹ کر رہا ہوں کہ کسی وجہ سے اگر آپ نہیں ڈاکٹر کے پاس جا پا رہے تو اس صورت میں کچھ نہ ہوتے ہوئے یہ آپ لے سکتے ہیں. اس میں پیناڈول فیور کے لیے، دوسرے نمبر پہ روکسیتھرومائسین ایک سالٹ ہے جو کہ چیسٹ کے لیے، چیسٹ انفیکشن کے لیے، جس میں ایک برانڈ ہے ایزومیکس 500 ملی گرام میں، وہ دن میں 1 دفعہ. لیکن اس صورت میں اگر آپ فزیکلی باقی لحاظ سے ٹھیک ہوں، لیکن اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو تو پھر آپ یہ نہیں لے سکتے. اس کے علاوہ کوئی سے وٹامنس جن میں وٹامن ڈی یا وٹامن اے موجود ہو وہ لی جا سکتی ہیں، اس میں سربیکس زی بھی ون آف دیم ہے. اس کے علاوہ کیلشیم کی کوئی ٹیبلٹ لینا شروع کر دیں. اس کے علاوہ وٹامن ڈی کے امپیولس ملتے ہیں، وہ ویک میں کم از کم 1 دفعہ ضرور لیں، یا ان کی ٹیبلٹس ملتی ہیں، ٹیبلٹس آپ لینا شروع کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈائٹ کے حوالے سے تھوڑا سا کیئرفل ہو جائیں اور یخنی پئیں. جو یخنی میں مرغ کی یخنی شامل ہے اور چھوٹے گوشت کی یخنی شامل ہے. یخنی لیں صبح شام. اس کے علاوہ آپ کھچڑی وغیرہ پہ رہیں تاکہ زود ہضم ہے، آپ آسانی سے ڈائجسٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ موسمی لیجئے، موسمی کھٹے نہ ہوں تاکہ آپ کا گلا خراب نہ ہو. اس کے علاوہ فردر آپ فروٹس وغیرہ لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ بوائلڈ چکن لے سکتے ہیں، اور بوائلڈ چکن لینے کا مقصد صرف یہ ہے تاکہ آپ کسی زیادہ مرچ کی وجہ سے آپ کا گلا خرابی کی طرف نہ چلا جائے، یا ہو سکتا ہے کیونکہ گلا سینسٹیو ہے تو اس میں پرابلم ہو سکتی ہے. اس حوالے سے تھوڑا سا کیئر کرنا آپ کے لیے بہتر ہوگا. پانی کی مقدار بڑھا دیجیے، پانی زیادہ سے زیادہ پیجیے. اس کے علاوہ اگر آپ سٹیم لے سکتے ہیں تو دن میں 3 دفعہ کم از کم سٹیم لے لیجیے. ان دنوں میں کوشش کریں کہ آپ الائچی وغیرہ کی ڈال کے اور اس میں گرم پانی پی سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ شہد اور ادرک، یہ پانی میں ڈال کے، ادرک ابال کے تھوڑا سا گرم پانی میں ادرک ڈال لیجئے اور ہنی کے ساتھ شامل کر کے اس کو آپ لے سکتے ہیں. یہ اس میں آپ کے لیے سود مند ثابت ہوگا. کووڈ کا شک ہونے پہ یا کووڈ کنفرم ہونے پہ اس سے پہلے آپ کا اپنے پیاروں کو بچانا بہت ضروری ہے. آپ یہ سمجھ لیجیے کہ اگر آپ کو کووڈ ہے تو آپ سے زیادہ اہم اس وقت آپ کی فیملی ہے جنہیں آپ نے بچانا ہے. اس کے بعد آپ نے ہمت رکھنی ہے. یہ جان لیجئے کہ اس سے کہیں زیادہ ڈیتھس اور بیماریوں سے ہوتی ہیں. کووڈ ایسی بیماری نہیں جو لازمی ڈیتھ کی طرف لے کے جاتی ہے. ہاں، اگر آپ اس کو پراپرلی ٹریٹ کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ جلدی اس بیماری سے نکل آئیں گے. لیکن وہ جو 10-15 دن سے لے کر تقریباً 28 دن کا سفر ہے، اس میں کچھ پریشانیاں آئیں گی، کچھ مشکلات آئیں گی، جس کو آپ انشاءاللہ تعالیٰ بڑے آرام سے، بڑے دھیان سے آپ انشاءاللہ اس میں سے گزر جائیں گے. اس میں پوری کوشش کیجیے، ہمت کے ساتھ اس میں سے گزریے. اس دوران میں اللہ کی عبادت ضرور کیجیے، اپنے رب کو ضرور یاد رکھیے، اور اس کے علاوہ اپنی فیملی ممبرز کے ساتھ ان کانٹیکٹ رہیں تھرو فون. اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو ہر طرح سے ان پریشانیوں سے، بیماریوں سے دور رکھے. آمین.